السلام علیکم ممبرس، آج ہم اس ویڈیو میں بات کریں گے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا کے کن کن علاقوں میں گرج چمک، آندھی اور تیز ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ بارش اور پہاڑی علاقوں میں برف باری کے امکانات موجود ہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں تفصیلات کی جانب۔ تو موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت کمزور مغربی ہواؤں کا سسٹم خیبر پختونخوا پر موجود ہے، جس کی وجہ سے دیر رات سے لے کر اب تک بونیر، سوات، اپر دیر، لوور دیر اور گردرواں میں بعض مقامات پر گرج چمک اور تیز ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ کہیں ہلکی کہیں تیز بارش ہوئی، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی پشاور، نوشہرہ، خیبر، مومند، مردان، سوابی، ہری پور، باجوڑ، چارسدہ، بٹگرام، ملکنڈ، اپر چترال، لوور چترال، سوات، شانگلہ، اپر دیر، لوور دیر، ابٹاباد، مانسہرہ، اپر کوہستان، لوور کوہستان، کلولی پالس، بونیر، کورم، کوہاٹ، ہنگو، کرک اور اگزے سمیت بالائی اور وسطی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک اور تیز ٹھنڈی ہوا کے ساتھ بارش اور شمالی پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ اس دوران چند ایک مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری کی بھی توقع کی جا سکتی ہے، جبکہ بنو، لکی مروت، ٹانگ، ڈیائی خان اور وزیرستان سمیت خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ اس دوران ایک یا دو مقامات پر لوکل ایکٹیویٹی ہونے کی صورت میں بارش متوقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہا، تاہم بونیر اور گردرواں میں گرج چمک اور تیز ہوا کے ساتھ بارش ہوئی۔ اس دوران ضلع بونیر میں 8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ باقی وہی ہوگا جو منظور خدا ہو۔ اگر کسی کو اپنے علاقہ موسم کا حال جاننا ہو تو اپنے شہر کا نام نیچے کمنٹ کریں۔ والسلام۔